الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم غریب بھائی صاحب شمبیر بھوجانی صاحب میرے ساتھی کارپوریٹر مظفر صاحب محمود قادری صاحب راہل صاحب میرا چھوٹا بھائی محسن بنالا صاحب بزرگوں نوجوان ساتھیوں اس بازار کے تمام ہمارے کاروباری بھائی آج الحمد للہ جیسا کہ اور اس کے ساتھ ہی مجلس اتحاد میں اس نے اعلان کیا اور مجھے حلقہ چار مینار سے نمائندگی کا موقع دیا گیا میں اسے قبل پانچ میعاد پچیس سال تک حلقہ یعقوت پورے کے ایک ایم ایل اے کی حیثیت سے آپ کے خدمت گزار کی حیثیت سے آپ کے درمیان میں رہا الحمدللہ یہ چھٹی مرتبہ مجھے آپ کی خدمت کا موقع مل رہا ہے چونکہ آج مجلس اتحاد المسلمین نہ صرف شہر حیدرآباد بلکہ سارے ملک کے کونے کونے میں جہاں بھی ہمارے مسلمان بھائی رہتے ہیں جہاں ہمارے دلت بھائی رہتے ہیں وہ سارے کے سارے چاہ رہے ہیں کہ ہمارے یہاں بھی مجلس اتحاد المسلمین جیسی جماعت قائم کی جائے جس کی وجہ یہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین پچھلے ساٹھ برس سے جس طریقے سے شہر حیدرآباد کے اندر بلا تفریق مذہب و ملت کام کرتے آ رہی ہے اسی بنیاد پر ہر کوئی یہ چاہ رہا ہے کہ ہمارے یہاں بھی مجلس جیسی جماعت قائم کی جائے عموماً لوگوں کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ جو بھی سیاسی نمائندے منتخب ہو کر آتے ہیں وہ بندی واٹر ورکس اور الیکٹریسٹی کے مسائل کی حد تک ہی ان کی ذمہ داری ہوتی ہے لیکن الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین نے اس سے ہٹ کر مسلمانوں کی معاشی پسماندگی اور تعلیمی پسماندگی کو محسوس کرتے ہوئے اس میدان میں جو کام کیا آج ملک کے اندر بہت ساری بڑی بڑی جماعتیں ہیں